بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں طاہر احمد صاحب جو ہیں، جو جماعت احمدیہ سے تعلق رکھتے ہیں، ممبئی کے ہیں اور انڈیا کے یعنی کہ جماعت احمدیہ سے تعلق رکھتے ہیں. تو انہوں نے جناب ایک ٹویٹ لگائی ہے، دی ورڈ خاتم مینس دی بیسٹ اینڈ ناٹ دی لاسٹ، کہ خاتم کا معنی بیسٹ ہوتا ہے، لاسٹ نہیں ہوتا. اور اس کے لیے انہوں نے جو ہے مشہور مختلف مثالیں ذکر کی ہیں جو یہ حرکتیں کرتے ہیں، کوئی ضعیف حدیث اٹھا لی، کوئی کہیں سے کوئی کہیں سے. خیر، اس کو چھوڑی. تو پھر یہ اس کے بعد میں نے اس کو سوال پیش کیا کہ یہ جو مرزا صاحب کی کتاب ہے، ایک غلطی کا ازالہ، اے مس کنسپشن ریموڈ، اس کا صفحہ نمبر یہ 17 ہے. تو یہاں مرزا صاحب جو کہہ رہے ہیں، اف گاڈ وار ٹو سے دیٹ دیر وڈ بی نو پرافٹ دیر وڈ بی نو پرافٹ آفٹر ہیم، جیسا کہ ہم اصل کتاب سے بھی دیکھ سکتے ہیں. تو اور یہ جو ہے جماعت احمدیہ کی جو اسلام انٹرنیشنل پبلیکیشنز لمیٹڈ ہے، انہوں نے شائع کی ہے. تو جب یہ میں نے سوال کیا، اس کو آپ کو اردو میں بھی دکھا دوں، اردو میں بھی ایک غلطی کا ازالہ، روحانی خزان جلد 18 صفحہ نمبر 215 پر موجود ہے. خدا تو فرمائے کہ تیرے بعد کوئی اور نبی نہیں آئے گا. تو جب یہ سوال میں نے کیا ان سے، ویئر ہیز گاڈ سیڈ دس، کہ خدا نے یہ کہاں فرمایا ہے، تو اس کے جواب میں یہ ایک محمد عدنان صاحب تشریف لائے ہیں، یہ بھی جماعت احمدیہ سے تعلق رکھتے ہیں، بلکہ قادیان کے ہیں یہ. تو ان کا نعرہ بھی لگا ہوا ہے، لو فار آل ہیٹرڈ فار نن. کہتے ہیں ہی نیور سیڈ دیٹس وائی، واٹ سو کنفیوژنگ، اللہ نیور سیڈ دیر وونٹ بی اینی پروفٹس آفٹر ہولی پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، خدا نے کہیں یہ نہیں فرمایا. پھر انہوں نے مزید کنفرم کیا، تھینکس یو مین اللہ ڈڈ ناٹ میک دس اسٹیٹمنٹ، آئی ایم رائٹ، کہ اللہ نے واقعی یہ جملہ نہیں کہا، بیان نہیں دیا. کیا میں درست ہوں؟ یس، کہہ رہے ہیں بالکل ایسے ہی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کبھی نہیں کہا اس طرح کی کوئی بات. دیر وانٹ بی اینی پروفٹس آفٹر رسول کریم، نیور سیڈ، نیور ایور، کبھی نہیں کہی یہ بات. الٹا کہہ رہے ہیں جی، پیراگراف بار بار پڑھیں آپ کو سمجھ آ جائے گی. کوئی فارسی تو لکھی نہیں ہے، انگلش میں لکھا ہوا ہے، اردو میں بھی موجود ہے کہ خدا نے یہ بات نہیں کہی. تو جناب یہ مرزا صاحب کو جھٹلا دی انہوں نے، یہ جماعت احمدیہ سے تعلق رکھتے ہیں، تو جس کے سامنے پیش کریں تو وہ کہے گا، وہ یہی کہتے ہیں کہ خدا نے تو کبھی نہیں فرمایا کہ کوئی نبی نہیں آئے گا، تیرے بعد کوئی اور نبی نہیں آئے گا، کیونکہ انہوں نے تو وہ رٹا ہوا ہے جناب، جرائے نبوت، جرائے نبوت. تو ختم نبوت کو تو احمدی تو مانتے ہی نہیں ہیں، ٹھیک ہے، مرزا صاحب کی تو ایک نہیں مانتے، یہ بھی مشہور مقولہ ہے. تو آج ہم نے مزید دیکھ لیا ہے کہ قادیانی جو ہیں مرزا صاحب کی ایک بھی نہیں مانتے.